अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान हुसैन। नाजरीन, पहलगाम हमला आवर कौन और कहां से आए? तारीख में कितने ऐसे हमले हुए? पहलगाम हमले की जिम्मेदारी किसने कबूल की? नाजरीन, ये थी हमारी हेडलाइन। आज इस पर हम तफसीली जायज़ा लेंगे इस पहलगाम वाक़ये पे कि वाक़या कहाँ पे हुआ, कैसे हुआ और इस इलाके का महल वक़ूअ क्या है और इसकी ज़िम्मेदारी किसने कबूल की और ये तंजीम कौन है और इस तंजीम का वजूद कब अमल में आया। नाज़रीन, कश्मीर का मशहूर सियाहती मकाम बाइसरान मेडोज़, जहाँ मुसल्लह अफराद ने फायरिंग की, 26 सियाह हलाक हुए और 10 के करीब ज़ख्मी हुए, जिनमें 2 गैर मुल्की भी शामिल थे। फायरिंग का ये वाक़या मंगल के रोज़ पेश आता है। कोई 2:30-3 बजे के करीब बताया जाता है कि यह वाक़या हुआ है। हलाक होने वालों में भारतीय बहरिया का अफसर और इंटेलिजेंस ब्यूरो का एहलकार भी शामिल है। पहलगाम का इलाका जो है वो सियाहों के लिए मिनी स्विट्ज़रलैंड के तौर पर भी मशहूर है। लोग यहाँ पे घूमने फिरने के लिए जाते हैं, फैमिलीज़ के साथ जाते हैं, क्योंकि गर्मी जो है वो शुरू हो गई है तो ठंडे इलाके की तरफ लोग ज़रा रुख करते हैं। यहाँ पे लोग हनीमून मनाने के लिए भी इस इलाके का रुख करते हैं। जिस इलाके में ये वाक़या पेश आया है, ये एक हाइकिंग ट्रेल है जहाँ लोग चलकर या घोड़ों पर जाते हैं। जैसे पाकिस्तान में भी कई ऐसे मकामात हैं, जैसे नंगा पर्वत हो या अंसू झील हो, और भी बहुत से ऐसे मकामात हैं। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में ऐसे मकामात होते हैं। नंगा पर्वत से याद आया कि ऐसा ही एक वाक़या पाकिस्तान में भी पेश आया था, जिसमें 10 गैर मुल्की सियाहों को जो है वो कत्ल किया गया था नंगा पर्वत पर। वो भी घूमने फिरने के लिए आए हुए थे, हाइकिंग के लिए आए हुए थे। अच्छा, पहलगाम वाक़ये में ये एक बहुत तशवीश की बात सामने आई है कि इस वाक़ये के बाद भारतीय फ़ौज और पुलिस वहाँ ताख़ीर से पहुंची है, जबकि हमला आवर उस वक्त तक फ़रार हो चुके थे। कहा जाता है कि एक मोटरसाइकिल वहाँ पे मिली है जो कि हमला आवरों की थी। उसके बारे में भी हम भी डिटेल्स इकट्ठी करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी तो इंटेलिजेंस ने मुकम्मल तफसीलात उसकी नहीं इकट्ठी की होंगी। जैसे ही कुछ तफसीलात सामने आती हैं वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अच्छा, हमले के बाद हस्ब मामूल भारतीय मीडिया और हुकूमत ने फौरी तौर पर, आप कुछ टाइम ही गुजरा था, कोई 15-20 मिनट गुजरे थे कि पाकिस्तान पर इल्ज़ामात की बौछार कर दी। बास चैनल ने तो हमले में मजहबी कार्ड भी खेल और गैर हिंदू सियाहों को निशाना बनाने का प्रोपेगेंडा भी उन्होंने बनाया है इसमें। अच्छा, ये हुआ क्या है कि भारत ने एक बार फिर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का सहारा लिया है ताकि दुनिया की तवज्जो मकबूजा कश्मीर पर बिगड़ती सूरत हाल पर तवज्जो दिलाई जाए। ये हमला उस वक्त हुआ जब एक अहम अमरीकी वफ़द भारत के दौरे पर है, और ये सिर्फ एक इत्तेफाक नहीं हो सकता। इससे पहले भी ऐसे हमले हुए हैं जब अमेरिका के सदर भारत के दौरे पर थे। अभी तो नायब सदर हैं। इसके बारे में हम आगे चलकर आपको बताएंगे कि कितने हमले इस किस्म के हुए हैं और कब हुए हैं और उनके मकासद क्या थे। अच्छा, जैसे ही ये हमला होता है तो सोशल मीडिया पर एक इंडियन फॉल्स फ्लैग का एक हैशटैग पर पूरी दुनिया जो है, पूरी दुनिया के जितने भी सार्फिन हैं वो इस पे ये एक ट्रेंड बन जाता है। और वाक़ये के फ़ौरन बाद ही इंडिया मीडिया ने पुरानी वीडियोस के साथ भी पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए। जैसा इनको मालूम हो कि हमला आवर कौन है, कहाँ से आए हैं, उनके नाम क्या हैं, उन्होंने इसकी प्लानिंग कहाँ पे की है। ऐसा लग रहा था जब आप इस हमले के बाद इंडिया कोई चैनल देखें कि उनको तमाम चीज़ें जो हैं वो मालूम थी। लेकिन पाकिस्तानी चैनल अगर इसके बरक्स आपने अगर देखे हों तो पाकिस्तानी चैनल पे इस हमले की मजम्मत की जा रही थी। लोग इसे दहशतगर्दी का वाक़या करार दे रहे थे। अगर आपको याद हो, बलूचिस्तान जाफर एक्सप्रेस पर जब हमला हुआ था तो इंडियन मीडिया ने उसे उछाला था और अलहदा बलोच पसंद तहरीक और वहाँ पे कुछ बलोचों को भी बिठाया था। किस तरीके से वो बिठाया गया था, राज ने किस किस के नाम दिए थे, उनका फेस जो है वो ब्लर किया गया था। मतलब ये पाकिस्तानी मीडिया और इंडिया मीडिया की आपको थोड़ा सा मैं डिफरेंस बता रहा हूँ। अच्छा, जैसे मैंने मोटरसाइकिल की बात की कि मोटरसाइकिल भी वहाँ पे मिली है, तो कहा जा रहा है कि ये हमलावर मोटरसाइकिल पे आए थे। ये भी चीज़ें कुछ कंफर्म नहीं हैं, लेकिन उस मोटरसाइकिल को देख के ये कहा जा रहा है। तो ये लाइन ऑफ कंट्रोल से इस एरिया को अगर देखें तो तकरीबन 200 के करीब कुछ किलोमीटर ये वाक़या, ये जगह जो है वो जहाँ पे ये वाक़या पेश आया है, तो ये अगर हम अंदाज़ा लगाएं तो ये अगर मोटरसाइकिल पे आते हैं तो इनको लग जाते हैं 4 से 5 घंटे के ये टाइम लगता है, क्योंकि पहाड़ी एरिया है। 200 किलोमीटर जो है इंसान अगर बाइक पे सफ़र करे तो 2.5 घंटे या 2 घंटे में आम रूटीन में सफ़र होता है।
تو اگر پہاڑی ایریا میں سفر کرے تو 4 سے 5 گھنٹے انہیں لگ جاتے ہیں۔ اچھا، لائن آف کنٹرول سے جس طریقے سے یہ لوگ الزام تراشی کر رہے ہیں تو لگتا کچھ اس طرح ہے کہ ان کو معلوم تھا کہ اسی راستے سے یہ لوگ آئے تھے۔ لیکن اگر انڈیا کی ان کے انٹیلیجنس ادارے کیا کر رہے تھے کہ 4 سے 5 گھنٹے کا بندہ سفر کرتا ہے، یہاں پہ پہنچتا ہے، وہاں پہ انہیں مارتا ہے اور پھر 5 گھنٹے کا سفر کرتا ہے اور واپس وہاں پہ جاتا ہے، یہ ایک بچکانہ حرکت جو ہے وہ لگتی ہے۔ اچھا، اس واقعے کو اگر ہم بین الاقوامی سطح پر دیکھیں تو امریکہ نے ٹیرف اور دیگر اقدامات جو کر رہے ہیں، دنیا میں ایک نامے کو فارن پالیسی تبدیل ہو رہی ہے، تو بھارت نے بھی اپنی طرف سے ایک چال جو ہے وہ نظر آتی ہے کہ ان کی طرف سے ایک چال تھی، اور اسی طرح کی چالیں جو ہیں وہ پہلے بھی مودی جو ہے وہ چل چکا ہے، اپنے الیکشن کے دوران بھی اس نے اس قسم کی چالیں جو ہیں وہ چلی ہیں۔ اچھا، اگر آپ بھارتی چینل دیکھیں تو وہ بدلہ لینے کی بات کر رہے ہیں۔ یاد تو ہوگا بھارت والوں کو، بلکہ سب کو یاد ہے، پاکستانیوں کو بھی یاد ہے کہ ایک مہمان آیا تھا جس نے پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کی تھی، ابھینندن۔ تو دوبارہ مطلب یہ جس قسم کی یہ باتیں کر رہے ہیں، الزام تراشی لگا رہے ہیں اور بدلہ لینے کی باتیں کر رہے ہیں، تو دوبارہ اس قسم کی ہمت بھی نہیں کیجیے گا، کیونکہ پوری پاکستان اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہاں، اندرونی اختلافات ضرور ہوں گے، پارٹیوں کے درمیان بھی ہوں گے، فوج سے بھی اختلافات ہوں گے، لیکن اگر آپ کی جانب سے کوئی حملہ ہوتا ہے یا کوئی قدم اٹھایا جاتا ہے تو پوری پاکستانی عوام جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ اس انڈیا کے معاملے پہ کھڑی ہوگی۔ اچھا، اگر ہم کچھ تاریخ دیکھیں کہ تاریخ میں کچھ اس قسم کے جو حملے ہوئے ہیں، لیکن گزشتہ 3 دہائیوں کے دوران یہ پہلا واقعہ ہے کہ کشمیر میں کسی مسلح حملے میں اتنی بڑی تعداد میں عام شہریوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ پہلگام میں جو منگل کے روز 26 افراد کی ہلاکت کی تصدیق ابھی تک ہوئی ہے، جس میں انڈین بحریہ کا افسر اور انٹیلیجنس افسر بھی جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ 1990 سے ہی جب بھی کشمیر سے متعلق انڈیا پاکستان یا انڈیا اور کشمیر علیحدگی پسندوں کے درمیان مذاکراتی عمل شروع ہوتا ہے تو اس طرح کے حملے انڈین سیاحوں، غیر مقامی ہندو مزدوروں یا اقلیتی شہریوں پر ہوتے رہتے ہیں۔ 4 جولائی 1995 کو پہلگام میں ہی 6 غیر ملکی سیاحوں کو اغوا کر لیا گیا تھا۔ ان میں 2 امریکی، 2 برطانوی، 1 جرمن اور 1 نارویجین شہری شامل تھے۔ اس واقعے کی ذمہ داری الفاران نامی تنظیم نے قبول کی تھی اور عسکریت پسند تنظیم حرکت الانصار کے رہنما مولانا مسعود اظہر کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ اچھا، اغوا کے چند دن بعد ایک امریکی سیاح اغواکاروں کی گرفت سے بچ نکلا تھا، جبکہ چند ہفتے بعد نارویجین سیاح کی سربریدہ لاش ملی تھی جس کے سینے پر الفاران کندہ تھا۔ دیگر 4 سیاحوں کی آج تک کوئی خبر نہیں ملی، تاہم ایسی اطلاعات سامنے آئی ہیں کہ 4 کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اچھا، پھر مارچ 2000 میں اس وقت کے امریکی صدر بل کلنٹن جب انڈیا کے دورے پر تھے تو آنند ناگ ضلع کے ہی چھٹی سنگھ پورہ کے علاقے میں مسلح افراد نے 36 سکھ شہریوں کو قتل کیا تھا۔ اسی سال اگست میں ہی پہلگام میں ہی 10 پاتریوں سمیت 21 افراد مارے گئے تھے۔ اسی طرح مارچ 2003 میں ضلع پلوامہ کے علاقے نادی مرگ میں 11 خواتین اور بچوں سمیت 24 کشمیری ہندوؤں کو مسلح افراد نے گولیاں مار کر ہلاک کیا تھا۔ اچھا، پہلگام حملے سے قبل شہریوں پر حملے کا بڑا واقعہ جو ہے وہ جون 2024 میں پیش آیا تھا، جب ہندو پاتریوں کی بس پر شدت پسندوں کی فائرنگ سے 9 افراد ہلاک اور 33 جو ہیں وہ زخمی ہوئے تھے۔ اچھا، حملے کی ذمہ داری کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ بھارتی میڈیا جو ہے وہ رپورٹ کر رہی ہے کہ پاکستان میں قائم عسکریت پسند گروپ لشکر طیبہ سے تعلق رکھنے والی خفیہ تنظیم ریزسٹنس فرنٹ TRF نے اس حملے کی ذمہ داری جو ہے وہ قبول کی ہے۔ اچھا، اس گروپ کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ کچھ اطلاعات کے مطابق 2019 میں آرٹیکل 370 کی منسوخی کے بعد یہ گروپ جو ہے وہ سامنے آیا تھا اور مبینہ طور پر ایک سرگرم عسکریت پسند نیٹ ورک میں تبدیل ہونے سے پہلے انڈیا کے خلاف آن لائن پروپیگنڈا کرنے میں مصروف رہا ہے۔ یہ گروپ انڈین حکومت نے سن 2023 میں اسے ایک دہشت گرد گروپ قرار دیا تھا اور اس پر نوجوانوں کو بھرتی کرنے، دہشت گردی کے مواد اور ان کے آن لائن پھیلانے اور جموں و کشمیر میں ہتھیاروں کی اسمگلنگ کا الزام جو ہے وہ عائد کیا تھا۔ تو ناظرین، اگر ہمیں کوئی بھارتی شہری دیکھ رہا ہو تو ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ اگر کوئی دشمن حملہ بھی کرے تو ایسے وقت میں وہ نہیں کرے گا جب پوری دنیا کی نظر جو ہے وہ بھارت پر ہو۔ اس وقت جب امریکہ کے نائب صدر بھارت میں ہو، مودی جو ہے وہ سعودی عرب میں ہو، تو دنیا کی نظر جو ہے وہ اس وقت آلریڈی بھارت پر ہی ہوگی۔
تو ایسے وقت پر حملہ کرنا ایک اندرونی ہاتھی ہو سکتا ہے جب آپ نے کچھ مقاصد حاصل کرنے ہوں. تو بھارت کی حکومت اور میڈیا نفرت اور معصوم لوگوں کی جانوں سے کھیل کر اپنا مقصد جو ہے وہ حاصل کرنا چاہ رہی ہے. ہم تو اس کی مذمت ہی کرتے ہیں اور اسے دہشت گردی قرار دیتے ہیں. لیکن اگر پاکستان میں کوئی حملہ ہو جاتا ہے تو انڈیا نہ میڈیا نہ ان کی سرکار اس قسم کے واقعات کو دہشت گردی قرار دیتے ہیں. تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے نہ لائک کریں, نہ کسی کے ساتھ شیئر کریں اور نہ چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ دنیا کے حالات سے باخبر بھی نہ رہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیں. اللہ حافظ. ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز. ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ. دیکھتے رہیے گاؤں نیوز دیٹ میٹرز.